बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वकास खान ऑफिशियल और अरमान साबिर वीलॉग के साथ मैं वकास खान और मेरे साथ मौजूद हैं अरमान साबिर। आज हम बात करेंगे कम उम्री शादियों के हवाले से। पाकिस्तान में एक तवील अरसे से ये मामलात जो हैं उरूज पा रहे हैं और अदालतों में भी ये मामलात हम तवातर से देखते चले आ रहे हैं। और इसके साथ साथ हमारे पड़ोस में भारत के हवाले से बहुत ही तफ्तीशनाक जो रिपोर्ट सामने आई है उसके हवाले से बात करेंगे कि ये अवामिल क्या हैं और कवानीन क्या हैं। इस हवाले से अरमान भाई ने बड़ी तफसील से इस पर जो है रिसर्च की है। अरमान भाई बताइएगा कि एक तो पाकिस्तान में ये मामलात बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, दूसरा ये बताएं कि भारत और पाकिस्तान का इस हवाले से या काफ़ी चीज़ों के हवाले से मुश्तरका कुछ मामलात सामने आते हैं, तो रिपोर्ट्स क्या कह रही हैं? बिल्कुल सही बात है वकास। और मामला ये है कि ये जो हाईलाइट हुआ ना एकदम भारत के अंदर, यहाँ जैसे पाकिस्तान में एक हाईलाइट होता है केस हुआ जो ज़हीर अहमद का, और जो उनकी जो अहलिया हैं, मुबैन है कह लें, उनको जो अहलिया तो खैर से बाहर आ रहे हैं क्योंकि उनका निकाह तो अभी तक वैलिड है, तो उनका जो है वो केस जब आया तो वो सब हाईलाइट हो गया। पता चला कि भाई पूरे सिंध से जो है वो तकरीबन 200 के करीब जो ख़वातीन हैं, वो लड़कियां जो हैं कम उम्र में, वो शादी के लिए निकल पड़ती हैं अपने घर से। तो ये तो बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है यहाँ पर भी। लेकिन भारत में जो एकदम से हाईलाइट हुआ है और सबके नज़रों में आया है वो आसाम की जो रियासत है भारत के अंदर, उसने कम उम्र की शादी में, कम उम्र में जिन्होंने लोगों ने शादियां की हैं उन पर क्रैक डाउन शुरू कर दिया है और गिरफ्तारियां शुरू कर दी हैं। खुदकुशियाँ भी कर रहे हैं, तो उसमें खुदकुशियाँ भी आने शुरू हो गई कि भाई लड़कियां जो हैं जो कि 17-18 साल की लड़कियां हैं, उन्होंने ख़ुदकुशी की भी रिपोर्ट्स आई हैं, उसमें 3-4 रिपोर्ट्स आ चुकी हैं अब तक। ख़ुदकुशियाँ इसलिए कर रही हैं कि गिरफ्तारी के डर से कि गिरफ्तार हो जाएंगे, तो वो गिरफ्तारी के डर से ख़ुदकुशियाँ कर रही हैं। और वहाँ की जो गवर्नमेंट है आसाम की, उसको बहुत ज़बरदस्त तनक़ीद का निशाना बनाया जा रहा है। और वहाँ पर जो NGOs हैं वो भी तनक़ीद का निशाना बना रही हैं। और वहाँ की जो सूबाई असम्बली है उसमें कांग्रेस के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी बहुत ज़बरदस्त तनक़ीद का निशाना बनाया और कहा है कि ये अहमकाना मुहिम शुरू की गई है आसाम गवर्नमेंट की तरफ से, जो कि कम उम्री के अच्छा, कम मज़े की बात आप ये देखें कि कम उम्र में शादी अगर की है एक खातून ने, और अभी एक खातून को जो गिरफ़्तार किया गया है उसने भी ख़ुदकुशी कर ली है गिरफ़्तारी की डर से। जब वो उसके गांव में आए तो उसने ख़ुदकुशी कर ली। 2 साल पहले उसका जो शौहर था वो कोरोना में इंतकाल कर गया था और अब वो अकेली अपने 2 बच्चों को पाल रही थी। उसने 10 साल पहले 17 साल की उम्र में जो है शादी की थी, अभी उसकी उम्र 27 साल थी। अब उसको गिरफ़्तार करने आ रहे हैं 10 साल के बाद। अब आप ये देखें मतलब कौन सी ये मुहिम चल रही है कि कम उम्री में शादी की, ठीक है अब तो कर ली, लेकिन अब तो उसके 2 बच्चे हैं, अब आप क्यों गिरफ़्तार करने आ रहे हैं और कहाँ रखेंगे आप? वहाँ पर लोग ये कह रहे हैं कि आप इन ख़वातीन को अगर गिरफ़्तार कर रहे हैं तो उनको एक तो आप बच्चों से अलग कर रहे हैं और फिर इनको रखेंगे कहाँ? और आप तो वो उसके डर से उस 2 बच्चों की खातून ने ख़ुदकुशी कर ली। अब वो 2 बच्चे, बाप उनका पहले ही चला गया था कोरोना के में, और अब जो है इसने ख़ुदकुशी कर ली उनकी माँ ने, और 2 बच्चे पीछे जो है छोटे बच्चे हैं वो पीछे। अच्छा अरमान भाई, एक और मसला भी है कि पाकिस्तान और भारत में यहाँ पर कवानीन का लोगों को नहीं पता। अब जैसे वहाँ पर उम्र की हद 18 साल और 21 साल, 18 लड़की और 21 लड़का। हाँ बिल्कुल। पाकिस्तान में भी सिंध में 16 साल है, पंजाब में भी कुछ ऐसे ही है, तो लोगों को नहीं पता, लोग बस शादियाँ कर रहे हैं। तो क्या मसला है? या तो एजुकेट नहीं हो रहे लोग या फिर दीगर क्या वजूहत? बिल्कुल, वहाँ पर भी यही कहा जा रहा है कि लोगों को एजुकेट करना चाहिए। ठीक है, जब तक एजुकेट नहीं किया जाएगा, और इसमें जो है वो वहाँ पर जो गिरफ़्तारी भी हो रही है ना, वो भी सिर्फ लड़के और लड़की की नहीं हो रही हैं, बल्कि वहाँ पंडित की भी हो रही हैं, मौलवी की भी हो रही हैं, काजी की भी हो रही हैं, सुसर की भी हो रही हैं, और जो लड़की के वालिदैन उनकी भी हो रही है। पूरा सबको जो है ना वो गिरफ़्तारी कर रहे हैं। तो यह वहाँ पर भी लोग यही जो वहाँ पर सोशल वेलफेयर तंजीमें हैं वो यही आवाज़ उठा रही हैं कि भाई आपको यहाँ पहले अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए। उनको पता ही नहीं है लोगों को, और वो चाह रहे हैं कि जी शादी कर लें तो वो शादी कर लेते हैं जाकर। नहीं, और अगर शादी हो गई तो अब तो होगी, आप आगे के लिए तैयारी करें। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही बात है। अच्छा, वो उनका आसाम गवर्नमेंट का कहना ये है कि जी हम चूँकि शरह अमवात जो है बच्चों में और जच्चा जो है वो उनमें शरह अमवात ज़्यादा हैं, तो हम उसको कम करने के लिए कम उम्र में शादी को जो है वो मना कर रहे हैं, उस पर जो है क्रैकडाउन इस वजह से कर रहे हैं। क्रैकडाउन क्या कर रहे हैं? आपको जो है जो अब शादियाँ हो रही हैं उसको रोको ना भाई, जो हो चुकी हैं और जिनको 10-10 साल हो चुके हैं, अब वो मैच्योर एज में जा चुके हैं, अब आप उनको गिरफ़्तार कर रहे हैं कि उन्होंने जब 10 साल पहले और 12 साल पहले या 15 साल पहले शादी क्यों की थी? अच्छा अरमान भाई, आपको क्या नहीं लगता जैसे बच्चा पैदा हुआ, हमारे यहाँ अमूमन ये होता है कि उसकी उम्र जो है
وہ کم لکھوائی جاتی ہے. یعنی ہاں یہ ہے, یہ بھی ٹرینڈ چل رہا ہے. یہ بھی مسئلہ پہلے تو پھر اس پر آپ غور کریں کہ یہ معاملات یعنی وہاں سے شروع ہوتے ہیں بگڑنا, اور کرتے کرتے پھر شادی غیر قانونی یعنی عمر کا معاملہ. تو قانون اور ایجوکیشن یہ بنیادی طور پر ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ نہیں کہ آپ آ کر اب جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اتنے سال بعد جب شادی ہو چکی, بچے ہو چکے, آپ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ. تو کیا یعنی پاکستان اور انڈیا میں اصل وجہ کیا ہے ان چیزوں کی؟ دیکھیں اصل وجہ تو یہی ہے کہ ایک تو اویئرنیس نہیں ہے لوگوں کے اندر. پہلے آپ کو اویئرنیس کریٹ کرنی پڑے گی, اویئرنیس بتانی پڑے گی, لوگوں کو بتانا پڑے گا کہ جی 18 سال سے کم عمر کی شادی کرنے میں کیا نقصانات ہوتے ہیں, بیماریاں آ سکتی ہیں, آپ کا کمزور ہوتا ہے, آپ کی باڈی اس قابل نہیں ہوتی ہے خاتون, خاص طور پہ خاتون کی, کہ وہ جو ہیں وہ اگلی نسل جو ہے بڑھا سکیں. تو اس میں آپ کو تقریباً 18 سال جو ہے وہ 18 سال کی ایج جو ہے وہ ڈاکٹری میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ میچور ایج ہوتی ہے جس میں شادی کی جانی چاہیے. لڑکوں کی جو ہے وہ وہاں پر خیر 21 سال ہے, ہمارے یہاں تو 18 سال کی عمر ہی ہے. لیکن اب جو شادیاں ہیں وہ مذہب کے معاملے میں وہ ڈیفرنٹ کہتا ہے مذہب. قانون جو بنایا گیا ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. قانون اور مذہب آپس میں میچ نہیں کرتا. جب قانون اور مذہب میچ نہیں کرے گا تو پھر یہ ایمبیگوٹیز پیدا ہوں گی. اچھا لوگ جو ہے وہ کئی جگہ کہتے ہیں جی ہم قانون کو تو نہیں, ہم تو مذہب کو مانتے ہیں, ہم تو مذہب پہلے یا قانون بعد میں. تو اس طرح کی جو معاملات آتے ہیں وہ بہت ہی کروشل معاملات ہوتے ہیں, اور وہاں پر بھی جو لوگ ہیں, جو ویلفیئر ادارے ہیں یا جو سیاستدان ہیں, وہ بھی وہاں بھارت میں بھی جو آسام میں یہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے اس میں بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ سوشل ایشوز کیا ہیں, اور سوشل ایشوز کو فوجداری قوانین پہ سے جو ہے نا اس کو کریک ڈاؤن نہیں کرنا چاہیے. جو کرمنل ایکٹس ہیں وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں, اور کرمنل لاز اس کے اوپر اپلائی نہیں ہوتے ہیں جو سوشل ایشوز ہوتے ہیں. آپ سوشل ایشوز پر اگر کرمنل ایکٹ اپلائی کریں گے تو وہاں پھر گڑبڑ ہو جائے گی, اور وہ سارا معاشرہ جو ہے وہ درم برہم ہو جائے گا. تو یہی آوازیں وہاں پر بھی اٹھ رہی ہیں کہ اس کو فوجداری معاملے کو مت لاگو کریں اس کے اوپر. یہ جو ہے وہ سوشل ایشو ہے, اور سوشل ایشو کو سوشل ایشو کی طرح لیا جائے, اس کو سالو کیا جائے, نہ کہ اس کو مزید الجھایا جائے. اس طرح سے مزید الجھ جائے گا معاملہ. اور اگر یہ احتجاج شروع ہو گیا اس کے بعد جو ہے اگر یہ اس طرح کے کریک ڈاؤن ہی کریں گے معاشرے کے اندر, تو یہ آسام گورنمنٹ کے خلاف ایک احتجاج بھی شروع ہو سکتا ہے, احتجاجی لہر بھی شروع ہو سکتی ہے. تو یہ اس کو گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے, وہاں کی گورنمنٹ کو, کہ بھائی یہ آپ کر کیا رہے ہیں, اور پھر آپ کے پیچھے جو ہے وہ نہ فیڈرل گورنمنٹ ہے نہ اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں. آپ اکیلے آپ نے جو ہے وہ بیڑا اٹھا لیا ہے اور لٹ مار کے جو ہے وہ سب کچھ سیدھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ اس طرح سے تو نہیں ہو سکتا. یہ سوشل ایشو ہے, اور سوشل ایشو کو جو بچے ہیں ان کو بہت پیار سے سمجھانے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ ان کو پر سختی کریں گے تو وہاں سے پھر ری ایکشن آتا ہے. اچھا میں بھی آخری سوال کروں گا کیونکہ میرے ذہن میں آ رہا ہے, تو ظاہر سی بات ہے دیکھنے والوں کے ذہن میں بھی آئے گا کہ پاکستان میں ہم پیچھے اگر جائیں تقریباً 30 سال 40 سال پیچھے, تو چھوٹی عمروں میں شادیاں ہو جاتی تھیں. خاص طور پہ جو قبائلی وہ سیٹ اپ ہے اس میں بلوغت کے بعد شادیاں ہو جاتی تھیں, اور اچھے خاصے جو یعنی صحت مند بھی ہوتے تھے. کیا اس کو اس چیز سے جوڑا جا سکتا ہے کہ اب غذا میں بھی فرق آ چکا ہے, آپ کے ملک کی معاشی صورتحال, دیگر جو عوامل ہیں کیا وہ بھی اثر ڈال رہے ہیں, جیسے کہ اموات کی ریشو بڑھ رہی ہے جیسے آپ نے تذکرہ کیا, اور صحت کے حوالے سے سہولیات بھی نہیں پہنچائی جا رہی. تو اس چیز کو بھی کیا دیکھنا چاہیے, یا صرف اور صرف بس آپ نے ایک حد طے کر دی کہ 18 سال اور 21 سال یا 18 سال 16 سال؟ دیکھیں اگر آپ بھی بات کرتے ہیں تو غذا کی جو معاملات ہیں, میل نیوٹریشن کی وجہ سے پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جہاں پر نوزائیدہ بچوں کی مرنے کی شرح سب سے زیادہ ہے. تو یہ میل نیوٹریشن کی وجہ سے غذا میں جو غذا کے معاملہ نہیں ہے, آپ غذا پیٹ بھر کے کھا لیں, لیکن غذا آپ کھا کیا رہے ہیں, آپ کو مل کیا رہی ہے غذا, آپ جو ہے وہ جو آپ کو باڈی کو پروٹینز کی ضرورت ہے وہ آپ لے رہے ہیں نہیں لے رہے ہیں, یا جو چیزیں آپ کے جسم کو چاہیے وہ آپ لے رہے ہیں نہیں لے رہے ہیں, آپ ایک بیلنس ڈائٹ لے رہے ہیں نہیں لے رہے ہیں. تو پہلے زمانے میں اگر آپ بات کر رہے ہیں تو پہلے زمانے میں جو اتنا مشینی دور نہیں تھا, اور وہ جو دور تھا وہ اس میں غذا جو ہے اس پہ کافی بھرپور جو ہے وہ توجہ دی جاتی تھی. اب ہمارے ہاں تنخواہوں کے بھی مسئلے ہیں, بے روزگاری ہے, اتنے جو ہے تنخواہ نہیں ہوتی ہے, یا اتنے لوگوں کے پاس انکم نہیں ہوتی ہے کہ وہ جو ہے وہ جو ہے وہ اتنا افورڈ کر سکیں, تو وہ غذا پہ جو ہے آ کے کمپرومائز کرتے ہیں. پھر جو آپ کا انوائرمنٹ ہے, پھر دھواں ہے,
یہ تمام چیزیں جو ہیں انڈسٹریل جو ویسٹ ہے اس کا کیمیکل جو اثرات ہیں وہ تمام ملا کر جو ہے وہ جو ہوا ہے ایٹماسفیئر ہے اس کو جو ہے وہ پراگندہ کر دیتے ہیں، پالیوٹ کر دیتے ہیں. تو پالیوشن بھی ایک فیکٹر ہے جو کہ آپ انہیل کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کی جو ہے وہ ہوا بھی جو ہے وہ صاف نہیں ہے، غذا بھی جو ہے وہ بیلنس نہیں ہے. تو پھر باڈی جو ہے وہ اس قابل نہیں رہتی کہ وہ کم عمری میں شادی کو برداشت کر لے. اس وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی چونکہ جو ہے وہ 18 سال کی ایج ایسی ہوتی ہے کہ آپ کی باڈی کافی گین کر چکی ہوتی ہے، تو میڈیکلی جو ہے اس وجہ سے اس کو ریکمنڈ کیا جاتا ہے. جی بالکل، آپ نے تفصیلی اعداد و شمار بھی آپ کے سامنے ہم نے رکھے اور تمام عوامل جو ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھے، لیکن صرف قوانین بنانے سے بہتری آنا ممکن نہیں ہوتا. دیگر عوامل جو ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑے گا. بھارت اور پاکستان ان کی ڈائنامکس تقریباً سیم ہے، اور معاشی طور پر جو صورتحال چل رہی ہے، جو پولوشن چل رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ صحت مند غذاؤں کی قلت، یہ وہ وجوہات ہیں جن کے باعث یہ صورتحال ممکن ہے کہ پیدا ہو. لیکن قانون اپنی جگہ بہتر ہے، ساتھ ساتھ دیگر عوامل کو بھی دیکھا جائے. مزید معلومات اور ویڈیوز کے ساتھ میں اور ارمان صابر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. چینل سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی ساتھ پسند آئے معلومات تو شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.